अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज जो हमारे ज़ेरे बहस मौजू है वो है अनलॉक योर हिडन पोटेंशियल और उसका इंसानी ज़िंदगी की कामयाबी के ऊपर कितना इम्पैक्ट है, हाउ इट इम्पैक्ट्स ऑन ह्यूमन सक्सेस इन द लाइफ। बुलर साहब, बहुत अच्छा मौजू है जो हमने आज सेलेक्ट किया है। इस दुनिया में तकरीबन 8 अरब इंसान बसते हैं, जिनमें बहुत से कामयाब ज़िंदगी गुजार रहे हैं, बहुत से एवरेज गुजार रहे हैं, बहुत ही बिलो एवरेज ज़िंदगी गुजार रहे हैं। हालांकि उनमें बहुत ही छुपी हुई सलाहियतें हैं। अब उन छुपी हुई सलाहियतों को उजागर करने के लिए उसको क्या इक़दामात करने चाहिए कि वो एक अच्छा इंसान बन सके और अपने गोल्स हासिल कर सके। थैंक यू वेरी मच वज़ीर साहब। बड़ा अच्छा आपकी तरफ से ये सवाल है कि ऐसा क्यों होता है कि ज़िंदगी के 8 अरब इंसानों में से बहुत से इंसान बहुत ज़्यादा कामयाब हैं और कुछ एवरेज सक्सेस को हासिल कर पाते हैं और कुछ तो बिल्कुल ही पॉवर्टी के लाइन के बिलो ज़िंदगी गुजारने पे मजबूर होते हैं। जी बिल्कुल। उनमें हम बहुत सी चीज़ें डिस्कस कर सकते हैं कि उनका एक्सटर्नल क्या फैक्टर है, इंटरनल क्या फैक्टर है, लेकिन सबसे ज़्यादा जो चीज़ सामने आई है, रिसर्चर्स ने इसको भी काफ़ी इसके ऊपर काम किया है, वो ये है कि हर इंसान में अल्लाह तबारक ताला ने बहुत ही सलाहियतें और पोटेंशियल अल्लाह तबारक ताला ने अता किया है। मैं अगर यहाँ पे छोटा सा कोट आपको बताऊँ, एक मिथ है, मैं भी उसको दुरुस्त नहीं समझता कि ऐसी रिसर्च हुई होगी। वो आइंस्टाइन के बारे में है कि उसने 15 से 25% के दरमियान में ब्रेन इस्तेमाल किया। तो इसका मतलब ये है कि अगर इतनी बड़ी इन्वेंट एक इंसान ने की था, तो वो भी इंसान, तो उसका अगर मिथ के ही हिसाब से 15 से 25% ब्रेन इस्तेमाल हुआ, तो हम और आम आदमी का कितना ब्रेन इस्तेमाल, दिमाग इस्तेमाल हो रहा होगा। इसका मतलब हमारी जो सलाहियतें हैं सोचने की, जो थॉट्स हैं, वो हम दुरुस्त तरीके से अपने आप को ही आइडेंटिफाई नहीं कर पाते कि हमारी किस एक्सपर्टीज़ एरिया ऑफ द फील्ड हैं, हमें में कौन से पोटेंशियल हैं और उस पोटेंशियल को हम अपने लिए, दूसरों के लिए किस तरह आइडेंटिफाई करके और उनको डिग आउट करके हम अपनी ज़िंदगी की बेहतरी के लिए और माशरे की बेहतरी के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सर, इसमें कोई बुलेट पॉइंट्स आपके जहन में हैं कि वो वन बाय वन एक एक को हम डिस्कस करें, उससे आम लोग उससे मुस्तफ़ीद हो सकें। जी, बहुत ही रिलेवेंट पॉइंट वज़ीर साहब आपने रेज़ किया। इसमें मैं एक छोटा सा आपको पहले एग्जाम्पल कोट करूँगा ताकि इसके बारे में बेहतर अंडरस्टैंडिंग हो। वो ये है कि जब भी कहीं ऑयल या गैस कोई एक्सप्लोरेशन होती है, तो वो बहुत डीप ज़मीन के अंदर जाना पड़ता है ताकि उसको हम डिग आउट कर सकें। जी जी बिल्कुल। तो इसी तरह इंसान को भी इतना ही अपने आप से डीप डिगिंग करनी पड़ती है ताकि उस पोटेंशियल को तो पहले आइडेंटिफाई करें। वाह। अच्छा, जब वो पोटेंशियल वहाँ तक पहुँचता है तो उसके जो रास्ते में बैरियर आते हैं, जिस तरह किसी ऑयल और गैस को एक्सप्लोर करने में, इसी तरह उस इंसान के पोटेंशियल को डिग आउट करने में, ढूंढने में भी उसके ऊपर उसको लेयर आते हैं। जिससे सबसे जो पहला जो लेयर हमने ऑब्जर्व किया, एक्सपीरियंस किया, और भी बहुत सारे लेयर हैं, उनकी हायरार्की या उनको सीरीज़ में हम आगे पीछे कर सकते हैं। वो पहला है कि इंसान की हैबिट्स का और उस पोटेंशियल का और सक्सेस का क्या रिलेशन है। आदतें जिसे कहें आप, जिसको आदतें कहते हैं, हैबिट्स हम कहते हैं, गुड हैबिट्स एंड बैड हैबिट्स। गुड हैबिट्स और बैड हैबिट्स। तो उसके हैबिट्स का जो है बहुत ही इंसान का उससे गहरा ताल्लुक है। सही। जो दूसरे जो बैरियर हैं, जिस तरह मैंने अर्ज़ किया कि ज़मीन के अंदर लेयर हैं, रॉक है, सॉफ्ट सॉइल है, नरम ज़मीनें, तो जैसे जैसे डिग आउट करते हैं एक लेयर पे जाके ऑयल एक्सप्लोरेशन वाली वो टेक्नोलॉजी के थ्रू इंसान पहुंचा। तो इसी तरह इंसान की सलाहियतों को, अपनी सलाहियतों को भी उसको डिग आउट करना पड़ता है, खोदना पड़ता है, छुपी हुई सलाहियतों को खुरचना पड़ता है, तब वो सरफेस पे आती हैं। नेचुरली।
مجھے صاحب آپ نے ہڈن جو ہے وہ پوٹینشیل کی بات کی کہ گولز تک پہنچنے کے لیے کیا کیا اقدامات کرنے چاہیے. گول ایک بہت بڑا ٹارگیٹ ہوتا ہے. اچھا، اور آپ کے خیال میں کون کون سے اور فیکٹرز ہیں کہ جن کو انسان اگر ایڈاپٹ کرے تو آسانی سے اپنے گول تک پہنچ جائے؟ آپ کے خیال میں اور کون کون سے فیکٹر ہیں اس میں؟ تھینک یو ویری مچ. یس، گول وزیر صاحب ایک کمپریہنسو ایک لفظ ہے جس کی معنی ہے کہ ایک آپ نے منزل کا تعین ڈسکس کر دیا. جب تعین بنا دیا تو اس منزل تک ڈیسٹینیشن اس کو حاصل کرنے کے لیے ایک پروسیس کی ضرورت پڑتی ہے. صحیح. وہ پروسیس ہی ہوتا ہے جو آپ کو سکسیس کی طرف لے کے جاتا ہے. صحیح. اگر آپ کا پروسیس امپراپر ہے، درست نہیں ہے، تو گول آپ کبھی بھی لائف میں اچیو نہیں کر سکتے. صحیح. حاصل نہیں کر سکتے. بہت سے اسٹیپس ہوتے ہیں جو اس گول کو حاصل کرنے کے لیے آپ ان کو الگ الگ طریقے سے ترتیب دے سکتے ہیں. اگر میں یہاں پہ ایک پہلا ایگزامپل دوں تو اس پروسیس میں جو پہلا پوائنٹ آتا ہے ٹاسکنگ. آپ جو کام کرتے ہیں ان کو کام کی ٹاسک کرنا، ترتیب دینا. صحیح. کون سا کام کس وقت کرنا ہے، کون سا کام امپورٹنٹ ہے، کون سا کام ارجنٹ ہے، کون سا ایسا کام ہے جو امپورٹنٹ بھی ہے اور ارجنٹ بھی ہے. تو اس کو آپ کو چھوٹے چھوٹے ٹاسک میں اس کو آپ کو اسپلٹ کرنا ہے، اس کو بانٹنا ہے، تاکہ وہ چھوٹی چھوٹی چیزیں جب آپ کرتے ہیں تو وہ الٹیمیٹلی آپ کو سکسیس کی طرف جو آپ نے تعین کیا اچیومنٹ کے لیے کہ مجھے اتنے سال میں یہ کام کرنا ہے، سال کے اندر کرنا ہے، مجھے پروموشن لینا ہے تو 2 سال 3 سال کا، تو اس کے لیے مجھے کیا کرنا ہے. ایز اے بزنس انٹرپرینور ہیں تو آپ کو جو پروفٹ کمانا ہے تو اس کے لیے جو آپ کو ٹاسک بنانے، ٹاسک کا مطلب ہوتا ہے ڈے ٹو ڈے ایکٹیویٹیز. صحیح. اب یہ مائکرو لیول پہ آپ آ کے ان چیزوں کو ایڈریس کریں گے اور اس کی ترتیب بنائیں گے، تب جا کے آپ کا اوور آل گول اچیو ہوگا لائف میں. صحیح ہے. جب ہم ٹاسکنگ کی بات کرتے ہیں تو ٹاسکنگ میں ہمیشہ اس کو اس طرح ہم ڈیفائن کر سکتے ہیں کہ ان کام جو پروسیس پورا آپ نے بنایا ہے اس کو پراپرلی کس طرح آپ سیریز میں ارینج کر کے اور اس کام کو کہ کہاں سے اسٹارٹ کرنا ہے. تو یہ ٹاسکنگ بڑا ہی امپورٹنٹ جو ہے وہ سکسیس آف دا گول میں رول ادا کرتا ہے. اور اس راستے میں جو رکاوٹیں آتی ہیں اس کو بھی ذہن میں رکھنا ہے، اس کو ریڈیوس کرنے کے لیے بھی آپ کو جو ہے وہ پہلے سے تیار ہونا پڑے گا. جی بالکل. جب کوئی بھی ٹاسک آپ پرفارم کرتے ہیں نا، کوئی بھی کام کرتے ہیں جو آپ ایک امیجن کرتے ہیں کہ یہ کام میں 1 گھنٹے میں کر جاؤں گا، تو کبھی کبھار ایکسٹرنل اور آپ کے انٹرنل فیکٹر اس کے اوپر اتنا انفلوئنس کرتے ہیں کہ وہ اس ٹائم لائن جو آپ نے فکس کی اس میں صحیح طریقے سے پورے طریقے سے پرفارم نہیں کر پاتے. صحیح. تو اس میں ہمیشہ آپ کو ایک کوشن بنانا پڑتا ہے اور کوشن رکھنا پڑتا ہے تاکہ وہ جو ٹاسک درست ٹائم کے اوپر وہ پرفارم ہو سکے. اگر میں اس کو فردر ایلوبوریٹ کروں، کوئی مثال سر اس میں؟ جی، ایک کام ہے کوئی آپ کو 9 بجے اسٹارٹ کرنا ہے اور 9 بجے سے 10 بجے کے درمیان میں، تو وہ آپ کو اس ٹائم لائن کے حساب سے آپ کو وہ ٹاسک اس ٹائم میں پورا کرنا ہے. صحیح. اچھا، جب ہم ٹائم کی بات کرتے ہیں تو اس میں بھی کوالیٹیٹیو ٹائم ایلوکیشن اور کوانٹیٹیٹیو. 1 گھنٹہ تو آپ نے لگا لیا لیکن آپ گپے چھپے میں لگ گئے تو آپ کا وہ ٹاسک تو اس ٹائم لائن میں پورا نہیں ہوگا، ضائع ہو جائے گا آپ کا. تو وہ جو ٹائم آپ کو ایلوکیٹ کیا 1 گھنٹہ، اس کی کوالٹی کے اوپر بھی آپ کو فوکس دینا ہے کہ اس ٹائم لائن کے اندر میری وہ ٹاسک پرفارم ہو جائے. ٹاسک فار ملازم پیشہ نوکری کے لیے، پروفیشنل کے لیے الگ ہو سکتا ہے، اسٹوڈنٹ کے لیے الگ ہو سکتا ہے. اب اگر میں اسٹوڈنٹ کا ایگزامپل دوں تو وہ ٹاسک کیسے بناتا ہے. ایک اسٹوڈنٹ ہے جس کو 5 سبجیکٹ پڑھنا ہے ایگزام پاس کرنے کے لیے، تو وہ اس 5 سبجیکٹس کا ٹاپک وائز، چیپٹر وائز وہ اس کو اسپلٹ کرے گا کہ مجھے کتنے آورس ایک سبجیکٹ کو دینے ہیں، کتنے دن ایک سبجیکٹ کو دینے ہیں.
اور ایگزام کی ڈیٹ تک میرے پاس ٹائم اویلیبل کتنا ہے، باقاعدہ ٹائم فریم جو متعین کرے گا. تاکہ وہ ٹاسک اچیومنٹ میں آپ کا ڈسٹورشن نہ ہو، صحیح. اس میں آپ کو پرابلم نہ ہو. ہوتا کیا ہے کہ ہم چیزوں کو اپنی سستی یا اپنی میں کل کر لوں گا، میں پرسوں کر لوں گا، میں 3 دن کے بعد کر لوں گا، پھر وہ ٹاسک ٹائم آپ کا اتنا کلوز آ جاتا ہے تو وہ ٹاسک آپ درست طریقے سے کر نہیں پاتے. صحیح بات. جس کا اوورآل جو آپ نے گول اوپر سیٹ کیا اس کے اوپر اس کی اچیومنٹ میں جو آپ کی کوالٹیٹیو گول اچیو کرنا ہے اس میں نیگیٹو امپیکٹ آتا ہے. صحیح بات.